अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं जुबली फैमिली तकाफुल शो। रिलैक्स, कोई ड्राई सब्जेक्ट नहीं है आपके लिए, हमारे लिए, हम सब के लिए समझना बहुत जरूरी है कि तकाफुल क्या है। तो बड़ा बेसिक कॉन्सेप्ट है, समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन इससे पहले कि मैं अपने गेस्ट का तारुफ कराऊं, हम सब कितना जानते हैं तकाफुल के हवाले से, एक सर्वे हमने किया था, आपके सामने रखेंगे। जरा सोचें, एक ऐसे माशरे का जहां हम और आप एक दूसरे का सहारा बने। खुदा न खास्ता किसी हादसे की सूरत में एक शख्स को सबका ताउन हासिल हो, इसी खूबसूरत ख्याल को फैमिली तकाफुल कहा जाता है। आइए जानते हैं हमारे इर्द गिर्द कितने लोग फैमिली तकाफुल के नाम से वाकिफ हैं। तकाफुल इज़ बेसिकली अ पूल जिसमें जो लोग हैं वो अपने पैसे एक साथ इन्वेस्ट करते हैं, इकट्ठा करते हैं, और फिर आप जब किसी को भी ज़रूरत होती है तो फिर वो उस पूल में से वो पैसे यूटिलाइज़ कर लेते हैं। इस्लामिक वे ऑफ इंश्योरेंस। आप इंडिविजुअली भी कर सकते हैं, लाइक ऑफिस के ग्रुप में आपने 5 लोगों ने मिले और एक इन्वेस्टमेंट कर ली, और फिर खुदा न खास्ता किसी को ज़रूरत पड़ गई, जैसे फ़र्ज़ करो मुझे ज़रूरत पड़ गई तो बाकी 4 लोगों ने मेरी हेल्प कर दी, इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं आएगा। हमें हर गरीब तबके के लोगों के लिए करना चाहिए और ये सही चीज़ है। हमारा इस्लाम हमें यही सिखाता है कि दूसरों की मदद। अपने लिए तो सब जीते हैं, ज़िंदगी का मज़ा तब है जब दूसरों के लिए बंदा जीता है। ग्रुप वाइज से जब हम पैसे देते हैं तो हम वो हमें रिटर्न मिल सकता है, और बेसिकली एक सूद फ्री निज़ाम है, तो इम्प्लीमेंट होना चाहिए, आगे से आगे सबको इम्प्लीमेंट करना चाहिए। तकाफुल अरबी लफ्ज़ किफ़ाला से निकला है, जिसके मानी मदद, ज़मानत या किसी की ज़रूरत पूरी करने के हैं। इस्लामी उसूलों की रोशनी में ये एक ऐसा निज़ाम है जिसमें अफराद एक दूसरे के तहफ़्फ़ुज़ का अदा करते हैं। कैमरामैन मोहम्मद आतिफ के हमरा अली हसनैन, समा, कराची। तकाफुल की बात इसलिए हो रही है जनाब क्योंकि हम आपके लिए लाए हैं द जुबली फैमिली तकाफुल शो। तकाफुल, इसका बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, कितना जरूरी है इसको समझना, और कितना आप, मैं, हम सब जानते हैं। तो इसी की आज हम करेंगे बात। मेरे साथ मौजूद हैं जुबली फैमिली तकाफुल शो के लिए ग्रुप हेड HR मैनेजमेंट एंड डेवलपमेंट मुनव्वर खलील साहब। यू ऑल्सो लुक तकाफुल बिजनेस, वेलकम टू द शो। साथ साथ मारूफ शरिया स्कॉलर एंड शरिया एडवाइजर ऑफ जुबली फैमिली तकाफुल मुफ्ती ज़ीशान अब्दुल अजीज साहब। सर बहुत शुक्रिया। सर मैं भी या हम सब नहीं जानते, बहुत कम है जो जानते हैं तकाफुल के हवाले से। तो बेसिक क्वेश्चन एड्रेस सबसे पहले करते हैं, तकाफुल है क्या और जुबली फैमिली तकाफुल ये क्या है? ओके, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले इस बात का समझना ज़रूरी है कि तकाफुल क्या चीज़ है। तकाफुल का जो सिस्टम है ये अक़्द तबर्रुअ की बुनियाद पर कायम करदा एक निज़ाम है। जैसा कि आप में से बाज़ लोग इस बात को समझते होंगे कि इंश्योरेंस का जो कॉन्ट्रैक्ट है, जो इंश्योरेंस का निज़ाम है, वो अक़्द मुआवज़ा की बुनियाद पर कायम है। कम्यूटेटिव रिम्यूनरेटिव कॉन्ट्रैक्ट है इंश्योरेंस का। तकाफुल एक ऐसा निज़ाम है जो अक़्द तबर्रुअ की बुनियाद पर कायम है, कंट्रीब्यूशन बेस्ड कॉन्ट्रैक्ट है, जिसके तहत तकाफुल कंपनी अपने पास एक वक्फ फंड इस्टेब्लिश करती है और पूरे मुल्क से लोगों को मदऊ करती है, इनवाइट करती है कि आकर उस वक्फ फंड के रुकन बने बाय पेइंग अ सर्टेन अमाउंट एज कंट्रीब्यूशन इन दैट वक्फ फंड। उस वक्फ फंड में जो भी अफराद कंट्रीब्यूट करेंगे वो उस वक्फ फंड के रुकन, मेंबर या पार्टिसिपेंट कहलाएंगे। और इस वक्फ फंड के क़याम को अमल में लाने का जो मकसद है वो मकसद ये है कि इस वक्फ फंड के जितने अराकीन हैं, जितने मेंबर्स हैं, उनका एक दूसरे के साथ इमदाद बाहमी करना, एक दूसरे के साथ माली एतबार से ताउन करना, मुश्किल के वक्त, हादसात के वक्त, मौत के वक्त उसकी फैमिली के साथ ताउन करना, ये इमदादी बाहमी की बुनियाद पर कायम करदा एक निज़ाम है। म्यूचुअल असिस्टेंस की बुनियाद के ऊपर, ब्रदरहुड की बुनियाद के ऊपर एक कायम करदा निज़ाम है तकाफुल। यानी हम सीधे रास्ते पर चलते जाएं, कहीं भटक ना जाएं, क्योंकि एक बड़ा कॉमन सा क्वेश्चन होता है कि हमने सीधे रास्ते पे ही जाना। तो तमाम तर जो मामलात हैं वो एड्रेस हुए हुए हैं इसमें। जी, बहुत अच्छा सवाल है तकाफुल के बारे में। देखें, सबसे पहले तो ये बात समझने की ज़रूरत है कि तकाफुल का सिस्टम इटसेल्फ शरिया कंप्लाइंट है। सही। शरिया स्कॉलर्स ने नॉट ओनली फ्रॉम पाकिस्तान बल्कि पूरे आलम इस्लाम से, अरब वर्ल्ड से भी अरब स्कॉलर्स का, हिंदुस्तान पाकिस्तान के स्कॉलर्स का, और फारिस से मलेशियन इंडोनेशियन स्कॉलर्स का, खुलासा ये कि तमाम आलम इस्लाम के स्कॉलर्स ने इस सिस्टम को इंट्रोड्यूस कराया अपने अपने मुल्कों में डिफरेंट शक्लों के अंदर। ये सिस्टम इटसेल्फ शरिया कंप्लाइंट है। अब रही बात ये कि उसकी कंप्लाइंस किस एतबार से हो रही है, तो ये कंपनी टू कंपनी वेरी करता है
اور چنانچہ اسی مقصد کے لیے ریگولیٹر جو پاکستان میں ہے تکافل کا وچ از SECP سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان نے کچھ تکافل کے لاء کے اندر کچھ چیزیں مینڈیٹری قرار دی ہیں تکافل کی شریعہ کمپلائنس کو انشور کر. سر کمپنی کی آپ نے بات کی تو کمپنی جوبلی فیملی تکافل اس کا سسٹم ایگزیکٹلی کیا ہے یہ سمجھنا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے, جوبلی فیملی تکافل کیسے کام کرتا ہے؟ جوبلی فیملی تکافل پاکستان میں جو تکافل کا لاء ہے جو کہ SECP سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان نے ڈیولپ کیا, جس کو تکافل رولز 2012 کہا جاتا ہے, اس کے تحت کام کرتا ہے, جس کی بنیاد پر جوبلی فیملی تکافل نے ایک وقف فنڈ اسٹیبلش کیا ہے اور اس کے بعد پورے پاکستان سے لوگوں کو دعوت دی گئی, انوائٹ کیا گیا تھرو آر ڈسٹریبیوٹنگ ایجنٹس اینڈ آر سیلز فورس کہ وہ آئیں اور اس وقف فنڈ کے رکن بنیں. پرپس اس وقف فنڈ کے رکنیت حاصل کرنے کا یہ ہے کہ یہ اراکان, یہ ممبرس, یہ پارٹیسپینٹ ایک دوسرے کی مشکل کے وقت ان کے ساتھ کام آئیں گے. ایسا ہی ہے کہ ایک فیملی ہے, یہ ایک فیملی ہی ہے. اوکے, یہ ایک فیملی ہی ہے جس کے مختلف ارکان ایک دوسرے کو انڈیمنیفائی کر رہے ہوتے ہیں, مالی نقصان کے وقت, مشکل کے وقت ایک دوسرے کے گھر والوں کے ساتھ کام آ رہے ہوتے ہیں, موت کی صورت میں, حادثات کی صورت میں. یہ امداد باہمی کا جو مقصد ہے اسے جوبلی فیملی تکافل اس وقف فنڈ کو اسٹیبلش کر کے اور پارٹیسپینٹس کے کنٹریبیوشن کے تھرو اچیو کر رہی ہے. بالکل, جوبلی فیملی تکافل. اب کمپنی کی بات کرنا بھی بہت ضروری ہے. منور صاحب آپ بہتر اس کا جواب دے سکیں, کمپنی کی ورتھ, کمپنی مارکیٹ میں کہاں سٹینڈ کرتے ہیں, کیونکہ جب تک ہمارا ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ختم نہیں ہوگا یا ہمارا ٹرسٹ ڈیولپ نہیں ہوگا, ہم کمپنی کے ساتھ کانٹریکٹ کریں گے نہیں, کوئی بھی نہیں کرے گا, تو کمپنی کہاں سٹینڈ کر رہی ہے مارکیٹ میں؟ جوبلی لائف از the largest private sector insurance company in پاکستان. ہم نے جولائی 2015 کے اندر جو ہے SECP کے تھرو جو ہے ونڈو تکافل کا لائسنس لیا اینڈ وی ہیو اسٹارٹیڈ آور آپریشن ان 2016. رائٹ. اور 2016 میں مڈ آف 2016 آئی تھنک یس ان مارچ وی ہیو اسٹارٹیڈ آور آپریشن. مارچ سے لے کے دسمبر کے درمیان جو بزنس ہم نے پروکیور کیا اٹ واز 1.6 بلین ان آر فرسٹ 9 months. تو اگر آپ بات کریں گے اوور آل, یہ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دا ریٹیل بزنس آف تکافل آف جوبلی فیملی تکافل کی بات کر رہا ہوں, اور اگر ہم ٹوٹل بزنس کی بات کریں گے آف دی انڈسٹری تو ٹوٹل انڈسٹری کا بزنس تھا کوئی 4.7 بلین. اور آپ کی کمپنی کی جو گروتھ ہے وہ کانسٹنٹ ہے؟ جی, میری کمپنی دیٹ واز دا فرسٹ ایئر اور ود ان 9 months ٹائم وی ہیو ڈن 1.6 بلین, اور یہ کوئی 34% گروتھ جو ہے اس کی بات کر رہا ہوں جو کہ ود ان 9 months ٹائم پیریڈ کے اندر ہوئی ہے. اینڈ دین کیری فارورڈ جب ہم 2017 کے اندر ہم نے اپنا بزنس پروسیس کو مینیج کیا اور آگے چلے, تو 2017 کے اندر جب اینڈ ہوا تو جو جوبلی فیملی تکافل کا جو ٹوٹل بزنس تھا دیٹ واز 3.7 بلین. اوکے. اینڈ اور اگر آپ انڈسٹری کی بات کریں گے تو انڈسٹری کا جو ٹوٹل بزنس تھا دیٹ واز 7.4 بلین. اور اگر آپ کمپیریزن کی بات کریں گے تو جو کرنٹ سچویشن ہے 2017 کی, اس کے اندر جوبلی فیملی تکافل کا جو شیئر ہے مارکیٹ کا دیٹ از 51% ود ان فرسٹ فل فلیش ایئر. اگر میں نے جو آپ کو بتایا ڈیٹیل ان 2016 کے اندر وہ فل فلیش ایئر نہیں تھا. وی ہیو ڈن اٹ ان 9 months ٹائم پیریڈ دیٹ واز 1.6 بلین. 2017 کے اندر ہم نے اس بزنس کو انکریز کیا اور ہماری جو اوور آل گروتھ ہے اگر آپ انڈسٹری کی بات کریں گے تو 51% آف دا بزنس اٹس بین جنریٹ بائی جوبلی فیملی تکافل. لیکن یہ جاننا بھی بہت ضروری ہے کہ سر کمپنیز تو بہت ہیں, فائن آپ کا 51% گروتھ ہے وچ از ویری گڈ, لیکن اسٹل بہت سی کمپنیز ہیں, بہت سے پروڈکٹس ہیں, تو جوبلی فیملی تکافل کوئی کیوں لے گا, کیوں؟ کوئی اس کا جواب مجھے دیں گے آپ؟ وائی ٹو چوز JFT؟ ایکچولی جو ہماری پریزنس ہے وہ پین پاکستان ہمارا جو سیلز نیٹ ورک ہے وہ موجود ہے. سیکنڈ پارٹ یہ ہے کہ ہمارے میجورٹی بینکس جو پاکستان کے اندر موجود ہیں, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ میجورٹی بینکس, اس میں جوبلی لائف کے پروڈکٹ آلریڈی ایگزسٹ کرتی ہے. تو جو کسٹمرس ہیں ان کے لیے کافی آسانی ہے. کسٹمرس ہم وی آر ویری مچ فوکس ٹوورڈ کسٹمر. اگر آپ جوبلی فیملی تکافل کی بات کریں گے, اگر آپ جوبلی کی بات کریں گے تو وی آر بین نون ایز کہ ہم جو ہے کسٹمر فرینڈلی کے طور پہ جو ہے نا پہچانے جاتے ہیں. صحیح. مفتی صاحب کوئی آپ پوائنٹ آپ ایڈ کرنا چاہیں گے شرعیہ کمپلائنس کے حوالے سے؟ آئی تھنک یو سیڈ از انف. دیکھیں, ایک بات میں اپنے ویورز کو یہ بتانا چاہوں گا کہ یہ ایک سوال لوگوں کے ذہن میں ضرور آ سکتا ہے کہ اوکے فائن, شرعیہ کمپلائنس بھی بہت اچھی طرح ہو رہی ہے, شرعیہ ایڈوائزر بھی موجود ہے, بٹ آفٹر آل یہ ایک لائف انشورنس کمپنی ہے جس کے ساتھ ان کا
ضمناً ونڈو تکافل آپریشنز ہیں. تو کیا ایشورنس ہے اس بات کی کہ انشورنس کے پیسے تکافل میں نہ چلے جائیں یا تکافل کے پیسے انشورنس میں نہ چلے جائیں؟ یا سمپل ورڈز میں کا تکافل کا پلان لیتا ہوں, ہاؤ شوڈ آئی بی ایشورڈ کہ میرے پیسے تکافل میں ہی جائیں گے, انشورنس میں نہیں چلے جائیں گے؟ یعنی آپ میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ جو پیسے ایک کسٹمر دے رہا ہے اس سے یہ جاننا بھی بہت ضروری ہے کہ وہ جو پیسے دے رہا ہے وہ جس پول میں جا رہے ہیں وہاں سے انویسٹ کہاں پر ہو رہے ہیں. جی بالکل, یہ کسٹمر کے ذہن میں آ سکتا ہے یہ سوال آ سکتا ہے کہ جبلی تو ونڈو تکافل ہے تو اس کے میرے پیسے کہیں انشورنس کے ساتھ تو مکس اپ نہیں ہو گئے؟ یہ ایک سوال ہے اور جو کہ ویلڈ کوسچن ہے, بہت ویلڈ کوسچن ہے, لیکن اس ویلڈ کوسچن کو ایڈریس کریں گے ہم اگلی ایپیسوڈ میں. ابھی میں شکریہ ادا کروں گا اپنے معزز مہمانوں کا, منور صاحب اور مفتی صاحب, بہت شکریہ ساتھ موجود تھے آپ. ابھی میں نے کوشش کی ہے کہ ہم صرف تکافل پر بات کریں بیسکلی کہ تکافل ہے کیا, لیکن بہت سے سوالات آپ کے مائنڈ میں بھی ہوں گے, آپ بھی جاننا چاہ رہے ہوں گے کہ جو پیسہ آپ لگائیں گے, جو پیسہ آپ دیں گے, وہ کن ایکٹیویٹیز میں جائے گا. تو ان سوالوں کو ایڈریس کریں گے نیکسٹ ایپیسوڈ میں.